کائنات کو انسانیت کو اسلام نے عطا کی تھی خلافت راشدہ کے ذریعے. اور یاد رکھیں کہ اسلام نے سب سے پہلے مساوات، ایکویلٹی اور جسٹس کا دنیا کو درس دیا تھا. میں زیادہ وقت نہیں لوں گا، صرف ایک بات آپ سے کہوں گا کہ آج ہمیں ہندوستان سے نکالنے کی بات کی جا رہی ہے. یاد رکھیں حب الوطن من الایمان کے مصداق ہندوستان مسلمانوں کے خون کے قطرے قطرے میں دوڑتا ہے، اور ہم ہندوستان کے چپے چپے میں بستے ہیں. نہ تم ہمیں ہندوستان سے نکال سکو گے، نہ ہم میں سے تم ہندوستان کبھی نکال سکو گے. ہندوستان کو سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا کا نغمہ دینے والے شاعر مشرق علامہ اقبال نے کہا تھا کہ اس راز کو ایک مرد فرنگی نے کیا فاش، ہر چند کے دانا اسے کھولا نہیں کرتے. جمہوریت ایک طرز حکومت ہے کہ جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں، تولا نہیں کرتے. آج بی جے پی کی حکومت ہندوستان میں کے مسلمانوں کو، ہندوستان کی عوام کو نفرت کے ترازو میں تولنا چاہ رہی ہے. آج ہندوستان کے مسلمانوں کو، عوام کو نفرتوں کے ترازو میں تولنا چاہ رہی ہے. ہم تولنے نہیں دیں گے. ہم کل بھی متحد تھے، آج بھی متحد رہیں گے، اور جب تک نتیجہ برآمد نہیں ہوتا ہم اتحاد کا ثبوت دیں گے. اللہ آپ کے جذبہ ایمانی کو سلامت رکھے. السلام علیکم.